بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلسلة تفسير کی یہ آٹھویں نشست ہے، یعنی سورة الواقعہ کے اعتبار سے. اس نشست میں انشاءاللہ سورة الواقعہ کی آیت نمبر پانچ اور چھ کی تفسیر ہوگی انشاءاللہ. ابھی اس سے پہلے والی نشست میں اور اس کے قبل کی جو نشستیں تھیں، اس میں جو میں نے قیامت کے وقوع سے متعلق جو باتیں آپ کے سامنے رکھیں، اللہ رب العالمین نے فرمایا اذا وقعت الواقعہ لیس لوقعتها کاذبہ خافضۃ رافعہ. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اذا رجت الارض رجا، یعنی زمین میں ایسی بھونچال، ایسے زلزلے آئیں گے کہ جس زمین ہلا کر کے رکھ دی جائے گی، اور اس کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ وبست الجبال بسا، وبست الجبال بسا، اس آیت کریمہ کی تفسیر ہوگی. اور انشاءاللہ پھر اس کا جو نتیجہ ہوگا لازمی طور پر، فکانت ہبا منبثا، وہ آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ. وبست الجبال بسا، بسا اس کے عربی زبان میں جو معنی ہیں، موجم مقاییس اللغہ جو ابن فارس کی ہے رحمہ اللہ، انہوں نے اس کے دو معنی بتائے ہیں. بسا کا ایک معنی آتا ہے السوق، یعنی کسی کو کھینچ کے لے کے جانا. ایک اور معنی انہوں نے بتایا ہے کہ یعنی اس کا معنی آتا ہے یعنی یعنی جیسے ہم کہتے ہیں کسی کو ریزہ ریزہ کر دینا، فتح کے معنی میں، تفتتن، التفتت کہتے ہیں عربی زبان میں کسی چیز کو ریزہ ریزہ کر دینا اور بالکل چور چور کر دینا، اور پھر اس میں کسی کو ملا دینا، کسی میں وہ کسی چیز میں مل جائے، یہ سب معنی اس کے اندر آتے ہیں. یعنی بسا اس فعل کے اندر اتنی وسعت ہے کہ یہ سب معنی اس کے اندر آتے ہیں، اور خصوصاً بسا جب کہتے ہیں تو صرف چور چور کرنے کے معنی میں نہیں، یعنی پتھر کو، کسی ٹھوس چیز کو چور چور کرنا، کسی سخت چیز کو چور چور کرنا، وہ معنی آتا ہے اس کے اندر، بسا کے اندر ہی. وبست الجبال بسا، آپ دیکھیں کہ اس کے جو معنی بتائے جاتے ہیں عبداللہ بن عباس، امام مجاہد، عکرمہ رحمہ اللہ اجمعین، جن کے حوالے سے امام طبری رحمہ اللہ نے جامع البیان میں جو نقل کیا ہے کہ بسا گویا کہ اس کی معنی ہے کہ وبست الجبال بسا، بست الجبال، گویا کہ بسا کے معنی آتے ہیں یعنی فتتت، حتت، لتت، یہ سب اس کے اندر معنی آتی، کسرت، کسرا، یہ سب معنی اس کے اندر آتی ہی ہیں. البسیسہ عربی زبان میں کہتے ہیں، یہ جو ہم کو تو ستو کہتے ہیں نہیں، روٹیاں وغیرہ بنا کر کے تھوڑا سا سوکھنے کے بعد اس کو جو چور چور کرتے ہیں، تو البسیسہ کہتے ہی ہیں عربی زبان میں، یعنی وہ ستو کی ایک شکل ہے، ایک نام ہے اس کا البسیسہ، جیسے کہ امام طبری نے ذکر کیا رحمہ اللہ. تو اس اعتبار سے بست الجبال و بسا کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس کے اندر سب چیزیں آ جاتی ہیں، یعنی پہاڑ کو کھینچ کے لے کے جانا، پھر اس کو ٹکڑے ٹکڑے کرنا، پھر اس کے ریزہ ریزہ کرنا، پھر اسے بکھیر دینا. تو گویا کہ بسا کا معنی ہی یہ آتا ہے کہ جو ہے کسی ٹھوس چیز کو ریزہ ریزہ کر کے اس کو مطلب بکھیر دینا، یہ سب معنی اس کے اندر آتے ہیں. اس کا لفظی معنی بتانے کے لیے ایک حدیث بتاتا ہوں میں آپ کو. ایک حدیث مبارکہ ہے متفق علیہ، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی، اور دونوں میں کتاب الحج میں ہیں. عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ ایک اور صحابی جن کا نام ہے سفیان ابن ابی زہیر، سفیان ابن ابی زہیر صحابی کا نام، سفیان ابن ابی زہیر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تفتح الیمن، یمن فتح ہوگا. یہی بات آپ نے تفتح الشام، تفتح العراق، یہ بھی کہا ہے آپ نے، یعنی ملک شام، ملک عراق سب فتح ہوں گے. جب یہ سب فتح ہوں گے تو کیا ہوگا کہ فیأتی قوم، ایک قوم آئے گی، اور فیبسون، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک قوم آئے گی جو اپنے جانوروں کو، اونٹوں کو، سب کو کھینچ کے لے کے جائے گی. فیوبسون، لفظ بتا رہا ہوں میں آپ کو،
بسہ کا لفظ بتا رہا ہوں جس کا ایک معنی بتایا نا ابن فارس نے، السوخ، جانور کو کھینچ کے لے کے جانا. تو کہا کہ ایک قوم آئے گی جب ملک یمن فتح ہو جائے گا تو ایک قوم آئے گی فیبسون، اپنی جانوروں کو کھینچ کے لے کے جائے گی، اور پھر فیتحملون باہلیہم ومن اطاعہم، اور اپنے بیوی بچوں کو، مدینے سے بات ہے، یعنی یمن فتح ہوگا تو کچھ لوگ کیا کریں گے، اپنے جانوروں کو، اپنی بیوی بچوں کو، جو ان کے خادم ہیں، نوکر چاکر ہیں، سب کو لے کے جائیں گے. والمدینہ تو خیر لہم لو کانوا یعلمون، جبکہ مدینہ ان کے لیے بہتر ہے اگر ان کے اس کا علم ہوتا کہ مدینہ کے کیا کیا فضائل ہیں. لیکن یمن فتح ہوگا تو دیکھو کچھ لوگ اپنے جانوروں کو کھینچ کے لے کے جائیں گے، فیوبسون. شام فتح ہوگا فیوبسون. عراق فتح ہوگا سیأتی قوم فیوبسون. تو بس فیوبسون جمع کا صیغہ ہے. تو یہ لفظی معنی ہے. اس کے جو معانی جو قرآن مجید میں دیگر آیات میں ملتے ہیں، مثلا اللہ رب العالمین نے سورۃ الکہف میں بیان فرمایا کہ ویوم نسیر الجبال وتر الارض بارزہ، ویوم نسیر الجبال یعنی ہم پہاڑ کو لے چلیں گے، یعنی اس کا معنی ہے نا، بسہ کا ایک معنی ہی ہے سوخ، کھینچ کے لے کے جانا. تو اللہ نے کہا کہ ویوم نسیر الجبال، ہم پہاڑ کو کھینچ کے لے کے جائیں گے، وتر الارض بارزہ، اور آپ دیکھیں گے زمین بالکل چٹیل میدان کی طرح ہو گئی ہے، صاف شفاف دکھائی دے رہی ہے. فحشرناہم، ہم سارے لوگوں کو اکٹھا کریں گے، فلم نغادر منہم احد، ہم کسی کو بخشیں گے نہیں، کسی کو چھوڑیں گے نہیں. اب دیکھو سورۃ النبا میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وسویرت الجبال فکانت سرابا، وسویرت الجبال پہاڑ کو لے جایا جائے گا، فکانت سرابا، سراب یعنی ریگستان جو ہوتا ہے نا، دور سے جو دیکھتے ہیں کہ ایک طرح سے ریت جب جمع ہو جاتی ہے ایسے لگتا ہے کہ وہ بالکل پانی ہے، لیکن قریب جا کے دیکھتے ہیں تو پھر لگتا ہے کہ وہ ریت ہے اور اچانک وہ غائب ہو جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وسویرت الجبال فکانت سرابا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں کچھ آیات نازل فرمائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ یہ پہاڑ کیا ہوں گے قیامت کے دن، جب قیامت واقع ہوگی اتنے بڑے بڑے پہاڑ، خاص کر مکہ کے قرب و جوار میں جو پہاڑ ہیں، سبحان اللہ العظیم. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ویسألونک عن الجبال فقل ینسفها ربی نسفا فیذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا امتا. آپ کو پہاڑوں کے بارے میں پوچھتے ہیں، آپ کہہ دو کہ پہاڑوں کو اللہ تعالیٰ مطلب بکھیر دے گا، اڑا دے گا انہیں ریزہ ریزہ کر کے، اور آپ دیکھیں گے زمین بالکل چٹیل صاف میدان کی طرح ہو گئی ہے، نہ اونچ نیچ کچھ نہیں، یعنی اس طرح کا معاملہ ہوگا، سبحان اللہ العظیم. بلکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ یعنی النمل کے آواخر میں وَيَوْمَ يُنفَقُ فِي الصُّورِ فَفَزِعَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ وَكُلٌّ أَتَوْهُ دَاخِرِينَ وَتَرَى الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ صُنْعَ اللَّهِ الَّذِي أَتْقَنَ كُلَّ شَيْءٍ. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جس دن سور پھونکا جائے گا اس دن صورت حال ایسی ہوگی کہ ہر کوئی ڈرے ہوئے ہوں گے زمین و آسمان کے، اللہ اکبر، نصر اللہ السلامہ. اور بات ایسی ہوگی کہ تم دیکھو گے کہ جو پہاڑ ہیں، پہاڑ تو ایسے لگیں گے کہ آپ کو بہت جامد ہیں، مطلب ٹھوس جیسے پہاڑ ہوتے ہیں، لیکن قریب جانے سے معلوم ہوتا کہ وہ بالکل مطلب بادلوں کی طرح اڑ رہے ہیں، وہ ایسا معاملہ ہو جائے گا. کالعین المنفوش، یہ معمولی بات نہیں، جو روئی ہوتی ہیں اب اڑائیں گے تو کیسے اڑیں گے، وہ ہلکی پھلکی چیز ہو جائے گی. یعنی پہاڑ ہیں، پہاڑ کو اکھیڑا جائے گا. وحملت الارض والجبال فدکت دکت واحدہ، یعنی سب سے پہلے پہاڑوں کو اکھیڑا جائے گا، انہیں کھینچا جائے گا، ریزہ ریزہ کیا جائے گا، اڑا دیا جائے گا ہوا میں، بالکل ایسی چیز ہو جائے گی وہ. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یعنی یوم ترجف الارض والجبال فکانت الجبال کثیبا کثیبا مہیلا. کثیب جو ریت کا ٹیلا ہوتا نا، آدمی چلتا ہے ریت پر، تھوڑی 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 ہلکی چیزیں اس کی جو پیر کو لگتی رہتی نا، پھر ہٹ جاتی رہتی، اسی کو کہتے ہیں مہیل، بھربھری کو اسی کو کہتے ہیں مہیل، یعنی وہ اس جیسی ہو جائیں گے یہ بڑے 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 جو پہاڑ ہیں، سبحان اللہ. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اتنے بڑے بڑے پہاڑوں کو اللہ یوں کر دے گا بقیہ چیزیں، اسی لیے کہا وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً. آپ دیکھیں گے زمین بالکل صاف نظر آ رہی ہے آپ کو، جب پہاڑ ہی نہیں رہیں گے تو پھر یہ گھر، یہ مکان، یہ چھت اور یہ دکان وغیرہ، یہ بڑی بڑی چیزیں یہ کہاں رہیں گی، یہ تو بدر جاولا نکل جائیں گے آسانی سے، سب ختم ہو جائیں گی. یہ بات کہی رب العالمین، پھر سب کو اسی جگہ پہ جمع کیا جائے گا، اللہ اکبر. تو ان آیات میں اللہ نے کہا کہ وبست الجبال بسا، یعنی پہاڑوں کو ریزہ ریزہ کر کے اڑا دیا جائے گا. فکانت حبا منثورا، ہوگا کیا حبا، الحبا کہتے ہیں گرد و غبار کو،
حبائم منبثہ، منبثہ اصل میں وہ بثہ ہے، بثہ اسی سے باب انفعال سے، انفعال میں کیا ہوتا ہے متابعت ہوتی نا، متابعت یعنی کسر تو میں نے کسی چیز کو توڑا تو ان کا سارا وہ ٹوٹ گیا، متابعت بولتے ہیں اس کو، جو ہم نے چاہا تو وہ اس میں اس کا اثر پڑا اس پہ، تو بثہ سے امبثہ، جیسے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وبث فیہا من کل دابہ، سورۃ لقمان کے آیا تھے، اور سورۃ النساء میں اللہ نے کہا کہ یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، بثا سے امبثا یعنی اللہ نے اسے بکھرا تو امبثا، وہ بکھرنا شروع ہو گئے، منبثا فکانت حباء منبثا، الحباء گرد و غبار کو بولتے ہیں، تو الحباء کہتے کس کو عربی زبان میں، اس کے متعدد اقوال ملتے ہیں، جس کو ابن عطیہ رحمہ اللہ نے بڑی باریکی کے ساتھ ترتیب دیا ہے، اس کا ایک معنی یہ ہے کہ ما تطایر من النار، جو شرر ہوتے ہیں نا ہلکے پھلکے چنگاریاں جو انگار سے نکلتے ہیں، اس کی کوئی حیثیت ہے، آگ سلگ رہی ہے بھائی، اس میں کچھ چھوٹے چھوٹے شرارے نکل کے نکل جا کے چلے جاتے ہیں، کچھ حیثیت ہے اس کی، نکلتے ہیں پھر بجھ جاتے ہیں، کوئی حیثیت ہے اس کی، کچھ حیثیت نہیں، اچانک ایک آگ سے ایک چھوٹا سا شرارہ نکلتا ہے اور جا کے بجھ جاتا ہے، ہو گئی زندگی اس کی ختم، تاکہ الحبا اسی کو کہتے ہیں، ابن عباس نے کہا رضی اللہ عنہما، الحبا اس کو بھی کہتے ہیں کہ جو ایک درخت سے ایک پتا ہے بالکل بھی سوکھ چکا ہے اور وہ نکل کے جا رہا ہے، کوئی دیکھتا بھی نہیں اس کو، کہاں جا کے پڑ رہا ہے وہ بھی پتا نہیں، کسی سے لگ گیا تو آدھا ٹوٹ جاتا ہے، پھر وہاں جا کے آدھا ٹوٹ جاتا ہے، پھر بارش پڑی تو پھر پورا خراب ہو جاتا ہے وہ، پھر کسی نے پیر رکھا تو وہ بھی چلا جاتا ہے وہ، تو کہا کہ الحبا اسی کو کہتے ہیں، یہ بھی ابن عباس اور امام مجاہد نے کہا، ایک اور قول آتا ہے جو یعنی الحبا کہتے ہیں، جیسے علی بن ابی طالب سے مروی ہے وہ بات، وہ یہ ہے کہ جو جانور جو دوڑتے ہیں نا گھوڑے وغیرہ، دوڑنے کی وجہ سے کوئی دھول اڑتی ہے اس کی کوئی حفاظت کے لیے جاتا ہے کیا، اس کی کوئی حیثیت ہے کیا، وہ کوئی مقام رکھتا ہے، بالکل بھی نہیں، تو الحبا دراصل کہتے ہیں کہ ہوا میں اڑنے والی جو گرد و غبار ہوتی ہے جو نظر بھی نہیں آتی ہم کو، لوگ جب گھر میں بیٹھے رہتے ہیں کچھ تھوڑا سا سوراخ وغیرہ ہوتا ہے نا وہاں سے کچھ نظر آتی ہے نا سورج کی شعاؤں سے، اس میں گرد و غبار اڑتی ہوئی نظر آتی ہے، تو اس کو کہتے ہیں الحبا، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ وبست الجبال بسا، جب پہاڑوں کو ایسا ریزہ کر دیا جائے گا تو وہ جو سوراخ سے جو شعائوں میں جو نظر آتی ہے نا جو چیز دھول سی دھول، تو پہاڑ وہ حیثیت کے ہو جائیں گے، سبحان اللہ، اللہ اکبر، اندازہ لگائیے، فکانت حبا ام منبسا، یعنی یہ چیز ہو جائے گی ان کی، بقیہ چیزوں کا کیا جو انسان پہاڑوں پہ مطلب ڈرتا ہے، ہیبت کھاتا ہے، اور دنیا بھر کے پہاڑوں کے دیکھے تو لرزہ تاری ہو جاتا ہے، گاڑیاں آتی جاتی ہیں راستہ بنا دیتے ہیں لیکن دیکھنے والے دیکھ کے ہیبت تاری ہو جاتی ہے، ان کی حیثیت یہ ہو جائے گی، پھر دنیا کی دیگر چیزوں کا کیا ہوگا، نسأل اللہ السلامہ، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ اذا رجت الارض رجا وبست الجبال بسا فکانت حباء منبثا، جب قیامت واقع ہو جائے گی تو دنیا بھر کے لوگوں کو جمع کیا جائے گا، تو کیا ہوگا، ان کی تین قسمیں بنائی جائیں گی، وکنتم ازواجا ثلاثا، اس کی تفصیل انشاءاللہ آنے والی نشست میں آپ کے سامنے رکھوں گا، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہماری ان نشستوں کو، ہمارے اساتذہ، والدین اور ہمارے کل معاونین، مشاہدین اور ہمارے اہل خانہ، ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں، سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔